ربنا الله وبركاته. الحمد لله آج ایک بار پھر بیت النور ٹرسٹ کے زیر اہتمام عالمی محفل حسن قرات کا انعقاد کیا جا رہا ہے. یہاں کے روح رواں حضرت مولانا مفتی محمد اویس عبدالستار صاحب، مولانا مفتی محمد عثمان آفاق صاحب اور ان کے تمام رفقاء مبارک باد کے مستحق ہیں کہ ہر سال کی طرح اس دفعہ بھی بڑی خوبصورت محفل کا انعقاد فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ اس ادارے کو مزید ترقی عطا فرمائیں اور ان میں پڑھنے والے حفاظ کرام کو دنیا کا بہترین، دنیا اور آخرت کے بہترین قاری اور بہترین عالم اور بہترین مبلغ بنائے. اللہ تعالیٰ اس ادارے کے جتنے رفقاء ہیں سب کو دنیا اور آخرت کی کامیابیاں عطا فرمائیں. آج کی اس محفل میں عالم اسلام کے تین مشہور چمکتے دمکتے ستارے آپ کے سامنے موجود ہیں. سب سے پہلے تلاوت کے لیے تشریف لائیں گے افغانستان سے آئے ہوئے ہمارے معزز مہمان، عالمی مقابلوں میں اول پوزیشن حاصل کی ہے اور یہ یاد رکھیں دنیا کے مختلف میچ ہوتے ہیں، ورلڈ کپ ہو گیا، کہتا ہے یہ ورلڈ کپ ہے، تو جو آدمی ورلڈ چیمپئن ہوتا ہے اس کی بڑی عزت ہوتی ہے. یہ انہوں نے مقابلوں میں اول پوزیشن حاصل کی ہے تو یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، گویا کہ تلاوت کے میدان کے یہ ورلڈ چیمپئن ہیں. محترم احمد علی احمد رضا رضائی بڑی خوبصورت تلاوت فرماتے ہیں. میں درخواست کروں گا الان التمس من فضیلت الشیخ المقری القاری الكبیر الشیخ علی احمد رضا رضائی من الافغانستان فلیتفضل مشکورا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما لا نفرق بين أحد من رسله
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا غفرانك ربنا وإليك المصير بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا غفرانك ربنا غفرانك ربنا وإليك المصير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا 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 لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف انت
بسم الله الرحمن الرحيم. إن حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيه رب السماوات والأرض رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن رب السماوات ذلك اليوم الحق فمن شاء
رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم الله أكبر فسبح بحمد ربك واستغفره.